الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر. نحمده على عظيم إحسانه ونير برهانه ونوام فضله وامتنانه. لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا، ولم يلد فيكون مورثا هالكا، ولم يتقدمه وقت ولا زمان، ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان. جلت عظمته، والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود، سر الله في كل موجود، نقطة دائرة الوجود، صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا. يتوبوا يكو خيرا لهم، وإن يتولوا يعذب الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة، وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. یہ سورہ توبہ کی آیتیں ہیں. سورہ توبہ قرآن مجید کا نواں سورہ ہے. سورہ توبہ، سورہ برات، اور جیسا کہ ماہ مبارک کے رمضان کی تفسیر کی تقریروں میں میں نے عرض کیا ہے کہ اس سورہ کے 21 نام ہیں یا کچھ زیادہ. اس میں یہ آیت ہے، اس آیت کا میں ترجمہ کر رہا ہوں اور آپ ترجمے کو غور سے سنیں. یحلفون باللہ، اللہ کی قسم کھا کر کہتے ہیں کہ ما قالو، ہم نے نہیں کہا. یحلفون باللہ ما قالو، اللہ کی قسم کھا کر کہتے ہیں کہ نہیں کہا. ولقد قالوا کلمۃ الکفر، اور تحقیق یہ ہے کہ انہوں نے کفر کا کلمہ کہا. ولقد قالوا
کلمت الکفر، وہ کفروا بعد اسلامہم، اور اسلام کے بعد کافر ہو گئے. وہ ہمو بما لم ینالو، اور اس کام کا ارادہ کیا جس کام پر یہ فائز نہ ہو سکے، جس کام کو یہ پورا نہ کر سکے. اور وہ اس لیے شاید کہ وَمَا نَقَمُوا إِلَّا أَنَغْنَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ مِنْ فَضْلِهِ، اور یہ سب کچھ غالباً اس لیے ہوا کہ اللہ نے اور اس کے رسول نے اپنی ان آیتوں سے ان کے فقر و فاقے کو دور کیا تھا، ان کی فقیری کو دور کیا تھا، ان کی گدائی کو دور کیا تھا، ان کی مسکینی کو دور کیا تھا، اور دولتیں عطا کی تھیں، غالباً یہ اس کا بدلہ لیا جا رہا تھا. ان یتوبوا یکو خیرن لہم، مگر یہ توبہ کریں تو ان کے لیے بہتر ہے، اور اگر نہیں یہ منہ موڑے تو دردناک عذاب میں دنیا اور آخرت میں ان کو اللہ مبتلا کر دے گا، اور ان کا زمین میں کوئی حامی و ناصر نہ رہے گا. یہ سورہ توبہ کی آیت کا ترجمہ. بازار میں قرآن مجید کی خدمت ہندوستان کی حد تک، ہندوستان کی حد تک، باہر کے مقامات کو تو میں کیا بتلاؤں آپ کو، کس کس طرح سے قرآن لکھا جا رہا ہے، مصر میں کیا اشاعت کا انتظام ہے، ایران نے کیا انتظام کیا ہے. بہرحال عجیب طرح سے ایک بے چینی عالم اسلام میں ہے قرآن کی طباعت میں، بہتر سے بہتر قرآن تباہ ہو رہا ہے. تاج کمپنی نے جو قرآن چھاپے ہیں تفسیر کے ساتھ، اس میں عبد القادر شاہ عبد القادر رحمت اللہ علیہ کا ترجمہ بڑا اہم ہے، بڑا قدیم ترجمہ ہے، اردو بھی قدیم ہے. تو انہوں نے اس آیت پر ایک حاشیہ لکھا ہے، اور اس حاشیہ میں یہ لکھا ہے کہ مدینے میں آخری لڑائیوں کے دوران میں رسول واپس ہو رہے تھے ایک جنگ سے، کہ رات میں آدھی رات گزر جانے کے بعد لوگوں نے یہ چاہا کہ رسول کے ناقے کو بھڑکائیں اور رسول کو گرا دیں، اور رسول کو اس طرح سے نقصان پہنچائیں یا قتل کر دیں. شاہ عبد القادر لکھتے ہیں کہ حذیفہ یمانی کو رسول نے بلا کے کہا کہ ان لوگوں کا ارادہ یہ ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ تم مردانہ وار مقابلہ کرو. حذیفہ یمانی تلوار کھینچ کے پل پڑے اور ان 12 آدمیوں کو مار بھگا دیا. تو قرآن کا یہ حاشیہ بازار میں آپ کو تاج کمپنی لمیٹڈ میں ملے گا، اس میں حاشیے میں لکھا ہے حذیفہ یمانی کو وہ 12 نام معلوم تھے، مگر حذیفہ نے کبھی اعلان نہیں کیا کہ وہ 12 کون تھے. یہ اس لیے کہتا ہوں کہ وہ 12 یہودی نہیں تھے، مجوسی نہیں تھے، نصرانی نہیں تھے، بلکہ قرآن کی روش گفتار یہ بتلا رہی ہے کہ 12 وہ تھے کہ جنہوں نے مال غنیمت سے حصہ لیا تھا، امیر ہو گئے تھے، دولت مند ہو گئے تھے. وہ ہمو بما لم ینالو، اور اتنے بڑے کام کا ارادہ کیا تھا کہ جس کو وہ کر نہ سکے. وہ ما نقمو، اور یہ بدلہ نہیں لیا. نقمو آپ سمجھے نون قاف میم، نقمو انتقام، یعنی رسول سے یہ انتقام نہیں لیا. وہ ما نقمو الا نغناهم الله ورسوله، مگر اسی لیے کہ اللہ اور اس کے رسول نے ان کو دولت مند بنایا تھا، یہ اس کی سزا مل رہی تھی.
کہ اللہ نے اور اس کے رسول نے ان کی مالی پریشانیوں کو دور کیا تھا تو اب طے یہ کر رہے تھے کہ رسول ہی کو ختم کر دیں. تو میں میرے طریقہ فکر سے آپ واقف ہیں, یعنی واقعہ کربلا پہ غور کرنے والے بعد میں جا کے سن 60-61 ہجری میں غور کرتے ہیں کہ حسین ابن علی کو کلمہ گویوں نے قتل کر دیا تو رسول اللہ کے زمانے میں کیا کمی تھی. فقط یہ ہے کہ اللہ حفاظت کرنا چاہتا تھا رسول کی شہادت سے تاکہ تبلیغ مکمل ہو جائے. اب ایک تھوڑی سی اس آیت پر گفتگو, پھر اس کو سنیے, یہ آیت بڑی اہم ہے اور میں چاہوں گا کہ قرآن کی تلاوت کرنے والے جب کبھی کسی تقریر میں جائیں, میری نہیں کسی تقریر میں جائیں اور قرآن کی آیت کو سنیں تو گھر میں جا کے اس کے سیاق و سباق کو دیکھیں, اس کا کانٹیکسٹ دیکھیں, اس کا پچھلی آیتوں سے تعلق دیکھیں, بعد کی آیتوں سے تعلق دیکھیں. ہمارے پاس اتنا وقت تو نہیں رہتا ممبر کے اوپر کہ ہم آپ کو پورے کا پورا سورہ سنا دیں, حالانکہ میں نے یہ کیا ہے اس رمضان میں کہ پورا سورہ توبہ پڑھ کے آپ کو سنایا ہے, مگر یہ کہ اس وقت کی حد تک پھر ایک مرتبہ اس آیت سے آپ بہت اور بڑی اہم آیت ہے. یحلفون باللہ, اللہ کی قسم کھا رہے ہیں, لات کی نہیں, منات کی نہیں, حبل کی نہیں, عزا کی نہیں, اللہ کی قسم کھا رہے ہیں کہ ما قالو, ہم نے کچھ نہیں کیا, ہم نے کچھ نہیں کہا. وہ قسم کھاتے ہیں اللہ کی اور اللہ کہہ رہا ہے وَلَقَدْ قَالُوا, اور ہم کہتے ہیں کہ انہوں نے کہا کفر کا کلمہ. یعنی کوئی شخص اگر اللہ کی قسم کھائے تو اس کے معنی یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ صحیح طور پر اپنے جذبات کا اظہار کر رہا ہے, جبکہ خدا خود انکار کر دے کہ یہ جھوٹے ہیں. یحلفون باللہ ما قالوا, قسم کھاتے ہیں خدا کی کہ ہم نے نہیں کہا, ولقد قالوا کلمۃ الکفر, اور ہاں ہاں انہوں نے کفر کا کلمہ کہا. کہا, انجام کیا ہوا؟ کفر کا کلمہ کا, قسم کھائی جھوٹی, کفر کا کلمہ کہا. وہ کفروا بعد اسلامہم, اور اسلام کے بعد کافر ہو گئے. اسلام کے بعد کافر ہو گئے, وہ کفروا بعد اسلامہم, اور اسلام کے بعد کافر ہو گئے. وہ ہمو بما لم ینالو, اور اس کام کا ارادہ کیا جس کو وہ نہ کر پائے, جس کو وہ نہ کر سکے. ہم ہے میم, ارادہ, طے کرنا, عزم بالجزم. ہم ان سبوں نے مل کے ارادہ کیا کہ اب ہم یہ کریں گے, وہ نہ کر سکے. وہ مان نقموا الا نغناهم الله ورسوله, اور یہ انتقام انہوں نے نہیں لیا مگر اس لیے کہ اللہ اور اس کے رسول نے دولت مند بنایا تھا. اغناهم الله ورسوله, اس آیت کی تفسیر میں ابھی آج ہی اپنے ایک طویل سفر سے واپس آ رہا ہوں, ایک عجیب و غریب کتاب تہران میں لکھی گئی ہے کہ رسول نے کس کس کو کتنا دولت مند بنایا تھا. پورے مجلدات ہیں کہ پہلے کیا حال تھا, بعد میں کیا حال ہوا, پہلے کیا بیچتے تھے, بعد میں کتنی بڑی زمینداری ہوئی,
پہلے کیا پیشہ تھا، بعد میں تمام جنگوں کے مال غنیمت کے ملنے کے بعد کتنی دولت آئی، اس پر تفصیلی بحث ہو رہی ہے آج کل. اور پھر تمام تاریخ کے حوالے سے کس نے مرتے وقت کتنی دولت چھوڑی، کس نے مرتے وقت کتنی دولت چھوڑی. تو اگر یہ فکر مکمل ہو گئی اور اگر ظاہر ہے جیسا کہ میں تو دیکھ چھپی ہوئی کتاب دیکھ کے آ رہا ہوں، اگر یہ کتاب کے افکار عام ہو گئے تو اسلام میں اقتصادیات کے عنوان پر ذرا نظر ثانی کرنے کی ضرورت پڑے گی. یہ جو سوشلزم کا مسئلہ ہے نا، اس پہ غور کرنا پڑے گا کہ یہ کیسا آ کے نپ سکے گا اسلام میں، کیا ہوگا، کس نے کتنی دولت چھوڑی. وہ ما نقموا الا نغناهم الله ورسوله، اور انہوں نے بدلہ نہیں لیا مگر فقط اس لیے کہ اللہ نے اور اس کے رسول نے ان کو دولت مند بنا دیا تھا. قوم عرب جس کی تاریخ یہ تھی کہ کوئی جانور مر جائے تو اس کو کسی مقام پہ پھینک دیتے اور آہستہ آہستہ اس کا سڑا ہوا گوشت کاٹ کاٹ کر مہینوں کھاتے، جس کو پیغمبر نے بعد میں چل کے منع کیا اور کہا گوشت قدید، قاب دال، یہ دال گوشت قدید نہ کھانا، موت واقع ہو جائے گی. دوسرے یہ کہ پانی کی قلت تھی تو اسی پانی میں اونٹ بھی اور دوسرے چوپائے بھی پانی پیتے تھے، اسی میں بکریوں کی مینگنیاں بھی تھیں، اونٹ کی غلاظت بھی تھی، اور وہ مائے قدر پیتے تھے غلیظ پانی. پانی کھانا، رہنے کا طریقہ یہ تھا کہ کسی نے کبھی بھی کوئی گھر ایسا نہیں بنایا تھا کہ جس کے متعلق یہ کہا جا سکے کہ یہ پختہ مکان ہے. قبائل کی زندگی تھی، آج یہاں کل وہاں. مگر ہجرت کے بعد ایک ایک کے پاس ایک ایک مکان تھا. فقط ایک نام لوں، حضرت عبد الرحمن ابن عوف رحمت اللہ علیہ کے متعلق لکھا ہے کہ انہوں نے قصر عقیق بنایا تھا، قصر عقیق بنایا تھا، کئی ہزار ناقے، کئی ہزار گوسفند، کئی ہزار چوپائے، کئی ہزار غلام ان کے ملکیت میں تھے، اور ان کی ملکیت اس زمانے میں اتنی زیادہ تھی کہ لوگ مثال دیتے تھے کہ اللہ اور اس کے رسول نے کتنا غنی کر دیا ہے، کتنا مستغنی کر دیا ہے. تو بہرحال یہ تھا واقعہ ایسا کہ کچھ لوگ ضرورت سے زیادہ، اپنی سطح سے زیادہ دولت مند ہو چکے تھے، اور ایسے میں حالات نے کروٹ لی اور یہ سوچ کر کہ اب جو ہمارے پاس دولت ہے، روپیہ ہے، اقتدار ہے، کہیں یہ ختمی مرتبت کے کسی ایسے اشارے سے کہ میرے بعد کوئی ایسا آدمی کام پر آئے کہ جو ان کا حساب طلب کرے، کہیں ایسا نہ ہو یہ طے کیا کہ انہی کو اب ختم کر دیں. چنانچہ اسی کے متعلق تمام مفسرین نے لکھا کہ پیغمبر کے قتل کی سازش، اور اس سازش کے سلسلے کی یہ آیت. ہوا یہ کہ اس کے بعد مہلت ملی،
مہلت ملی اور خلفائے اسلام نے بعد میں صاف طور پہ کہہ دیا کہ شام کا امیر تو شام میں کسرویت کی بنا ڈال رہا ہے، قیصر و کسرا کی طرح سے کام کر رہا ہے۔ تاریخ اسلام گواہ ہے، اور آپ بھی ذرا غور سے اس کو پڑھیں کہ جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ گئے شام تو ان کے لیے ریڈ کارپیٹ کا انتظام کیا گیا تھا، قالین کا انتظام کیا گیا تھا، اور تمام صنادید شام کے جمع کیے گئے تھے، سب کی گردنیں جھکی ہوئی تھیں۔ تو بگڑ کے انہوں نے کہا کہ اے امیر شام، یہ تو کسرائیت ہے۔ تو اس نے جو جواب دیا وہ یہ تھا کہ ہم یورپین نیشنز کے مقابل میں کھڑے ہوئے ہیں، آپ ہیں مدینے میں، میں ہوں شام میں، مجھے جن لوگوں سے تعلق پڑتا ہے وہاں خود اسی قسم کی حکومتیں ہیں، تو ان کو میں مرعوب نہیں کر سکتا جب تک کہ اتنی دولت جمع نہ ہو، اتنا سرمایہ جمع نہ ہو، اور میں یہ باور نہ کروں کہ ہم بھی اسی انداز میں کام کر رہے ہیں جس انداز میں کہ تم کام کر رہے ہو۔ جواب ناگوار گزرا، بعد میں آ کے کہا کہ خبردار، کہیں ایسا نہ ہو کہ حکومت اس کے ہاتھ میں چلے جائے۔ چنانچہ حضرت عثمان کے رحلت کے بعد لوگوں نے آ کے امیر المومنین سے کہا سے کہ اب آپ آئیے، اب آپ آئیے۔ تو علی جان رہے تھے کہ ان کے آنے میں کیا دلوں کو زحمتیں ہوں گی، اس لیے کہ خود ان کی زندگی جو کچھ بھی تھی۔ تو آپ نے شاید میں دعونی فلتمسو غیری، اب تو مجھے چھوڑو اور کسی اور سے التماس کرو کہ وہ یہ کام سنبھالے۔ فَإِنَّا مُسْتَقْبِلُونَ عَمْرًا لَهُ وُجُوهٌ وَأَلْوَانٌ، اس لیے کہ میں بعض چیزوں کو دیکھ رہا ہوں کہ اس کے بہت سے رنگ ہیں، بہت سے چہرے ہیں۔ جہاں دل ٹہر نہیں سکیں گے، جہاں عقلیں قبول نہیں کر سکیں گی، میں ان چیزوں کو دیکھ رہا ہوں۔ تو کہا نہیں علی، آپ کو آنا چاہیے۔ تو آپ نے کہا عالم لو عجب، تو اگر میں نے قبول کر لیا، لرکب تو بکم بما عالم، اور اگر میں نے قبول کیا اس کام کو تو میں تمہاری گردنوں پہ سوار ہو جاؤں گا، اس واسطے کہ مجھے بہت سی چیزوں کا علم ہے، میں بہت سی چیزوں کو جان رہا ہوں۔ بچپن سے رسول کے سینے پہ سوتے سوتے، رسول کے ساتھ رہتے رہتے ایک دنیا دیکھی تھی علی نے۔ اس لیے کہا خبردار، مجھے چھوڑ دو، اور ورنہ اگر میں قبول کر لوں تو میں بہت سی چیزوں کو جانتا ہوں، اس علم کی بنا پہ کام کروں گا۔ اور ایک بات یاد رکھنا کہ اس وقت مجھے کسی ملامت کرنے والے کی ملامت ڈرا نہ سکے گی، اور میں جو چاہوں گا کہوں۔ بس خطبہ دیا، لوگوں نے ہنگامہ کیا، گھیر لیا، کہا سوا آپ کے کوئی نہیں ہے، بیعت ہوئی، ایسا اجماع پھر کسی پر ہوا ہی نہیں۔ اور کہا کہ حضور اب آپ کے سوا کوئی۔ شام میں آئے، کہا کہ لاؤ بیت المال کا حساب۔ اب جو حساب شروع کیا تو کچھ احباب ملنے کے لیے آ گئے، ظاہر ہے کہ اب آنا جانا زیادہ اس وقت ہو جاتا ہے صاحب اقتدار کے پاس، جب یہ معلوم ہو کہ مصر کی حکومت ملے گی، شام کی حکومت ملے گی، رائے کی حکومت ملے گی، مدینے کی حکومت ملے گی، مختلف گورنریاں خالی ہوں گی، اب مختلف مقامات کے کام ملیں گے۔ آ کے نزدیک بیٹھ گئے، آپ نے کہا تم اپنے کام کے لیے آئے ہو یا کوئی اللہ رسول کے سلسلے میں کچھ کہنے کے لیے آئے ہو؟ کہا نہیں، اپنا کام ہے۔ کہا چراغ بجھا دو، یہ چراغ بجھا دو، اس لیے کہ اس میں جو تیل جل رہا ہے یہ بیت المال کا ہے، مسلمانوں کا۔ اپنے کا چراغ بجھا دو،
تمہاری ہماری نجی باتیں ہوں اور تیل بیت المال کا جلے. ایک اشارہ تھا, چراغ بجھا اور وہ اٹھ گئے. تو تاریخ میں دو مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ چراغ بجھا ہے اور لوگ اٹھ گئے. فقط کربلا ہی نہیں, چراغ بجھا اٹھ. آپ نے شاید سنا چراغ روشن کر دو, حساب شروع کیا. اور اس وقت جو خطبہ دیا ہے وہ خطبہ موجود ہے, انگریزی میں ترجمہ ہے, عربی میں, فارسی میں, دنیا کی ساری زبانوں میں ترجمہ. انہوں نے کہا کہ جس کسی نے غلط طریقے سے مال کو جمع کیا ہے, علی کی ذمہ داری یہ ہے کہ اس کو واپس کرے. اگر کسی نے کنیز خریدی ہے وہ کنیز آزاد کی جائے گی اور روپیہ نہیں دیا جائے گا. تو صورتحال اتنی خراب ہو چکی تھی اس دور کی کہ تاریخ کا ایک عجیب واقعہ ہے کہ لوگ یہ کرتے تھے کہ پانچ پانچ سو اور سات سات سو غلاموں کو خرید لیتے تھے. یاد رکھنے کی چیزیں ہیں یہ, پانچ پانچ سو سات سات سو غلاموں کو خرید لیتے اور ان کو کہتے تھے تم جا کے نوکری کرو مختلف مقامات. اب وہ محنت کرتے دوسری جگہ اور شام کو آ کے اپنی محنت میں سے تین بٹے چار حصہ اپنے اس مالک کو دیتے کہ جس نے ان کو خریدا تھا. تو یہ برتن فروشی کے سلسلے میں اور غلاموں کو خریدنے کے سلسلے میں جو احکام رسول کے تھے اس کو تو پس پل ڈال دیا تھا, اس کو آمدنی کا ذریعہ بنا لیا تھا. وہ سلسلہ آج بھی ہے, یعنی آج بھی ہے. اخبارات میں آپ پڑھتے ہوں گے اتنے فقیر اس کے پاس ہیں, اتنے لڑکوں کو وہ روک رکھا ہے, وہ صبح سے شام تک مانگ کے لا کے دیتے ہیں, جمع کرتے ہیں. تو اس وقت غلاموں سے یہ کام لیا جاتا تھا. یہ چیزیں علی سے نہیں دیکھی گئی, نہیں دیکھی گئی اور کا کہ نہیں ہے یہ نہیں. اب رہ گیا یہ کہ رسول سے بدلہ لینے کی کوشش کی, مجھ سے بھی بدلہ لیا جائے گا. میں تیار ہوں, میں تیار ہوں, میں حاضر ہوں. مگر تاریخ اسلام جب تک باقی ہے کوئی قیامت تک یہ نہیں کہہ سکے گا کہ کسی لڑائی میں کسی پہلوان نے علی کو مار ڈالا. تاریخ اسلام جب تک باقی ہے کسی کو یہ کہنے کا موقع نہیں ملے گا کہ جمل میں مار ڈالا, صفین میں مار ڈالا, نہروان میں مار ڈالا. اتنے ہزار آدمی جمع ہوئے تھے, علی پہ حملہ کیا, علی مر گئے, علی کو قتل کر دیا. نہیں, یہ اس کا موقع نہیں ملے گا. یعنی ایک بات یہ ذہن میں رہے کہ فوجوں کی شدت علی کو مرعوب نہ کر سکی, اس رہے حق کی محبت کی وجہ سے کہ جہاں صفین میں لیلۃ الحریر کی لڑائی میں آپ نے اپنی زرہ بھی اتار کے پھینک دی تو مالک اثر نے کہا یہ کیا غضب کر رہے ہیں, یہاں پتھروں سے تلواریں چل رہی ہیں. تو آپ نے شاید سنا لا ابالی, آج علی کو فکر نہیں ہے, میں علی, میں موت سے واقع ہو جاؤں یا موت مجھ سے واقع ہو جاؤں. موت مجھ سے واقع ہو جائے یا موت میں موت سے واقع ہو جاؤں, آج مجھے فکر نہیں ہے. مگر میں بتلانا چاہتا ہوں کہ مجھے جس راستے پہ چلنا ہے اس میں کوئی ملامت کرنے والا مجھے ملامت نہیں کر سکتا. زندگی ختم, مہروان کی لڑائی ختم ہوئی. اور عجیب بات ہے, کتنا دل چاہتا ہے کن کن مسائل پہ گفتگو کریں آپ سے. یعنی جب یہ لڑائی شروع ہوئی تھی تو تقریباً 10,000 آدمی تھے, کچھ زیادہ ہی آدمی تھے جو مقابل سے لڑنے کے لیے آئے تھے. لڑائی کس بات پہ ہوئی تھی؟ نہروان کی لڑائی کس بات پہ ہوئی تھی؟ اس بات پہ ہوئی تھی کہ آپ نے امیر شام سے ثالثی کیوں مقرر کی. آپ نے ابو موسیٰ اشعری کو ثالث کیوں بنایا, یعنی سب انہی کے ماننے والے
بدل گئے اور یہ خارجی ٹھہرائے گئے، آج تک خارجی ہیں. تو اس وقت آپ نے فرمایا تم لڑ تو رہے ہو مگر ایک بات یاد رکھو، یہ فوج کی کثرت پہ ناز نہ کرنا. ابن ابی الحدید نے لکھا اس کو شرح نہج البلاغہ میں، ابن ابی الحدید نے لکھا کہ دیکھو یہ پوری فوج ہے، اس میں سے فقط 9 آدمی بچیں گے، فقط 9 آدمی بچیں گے اور میری طرف سے 9 آدمی مارے جائیں گے. حذیفہ یمانی کو تو رسول نے بتلایا تھا کہ یہ 12 آدمی سازش کر رہے ہیں، نام یاد تھے، مگر یہاں جنگ سے پہلے نام معلوم تھے کہ کون مارا جائے گا کون بچے گا. لوگوں نے کہا آپ تو غیب کی باتیں کر رہے ہیں، ارشاد فرمایا غیب نہیں ہے، یہ اللہ کے رسول کا دیا ہوا علم ہے، اللہ کے رسول کا دیا ہوا علم ہے، یہ بھی جانتا ہوں کہ کون کہاں جائے گا، یہ 9 آدمیوں میں سے مجھے معلوم ہے 9 آدمی بچیں گے. ابن ابی الحدید کہتے ہیں خدا کی قسم میں علی کی کسی فضیلت کا قائل نہیں ہوا، ابن ابی الحدید کہتے ہیں خدا کی قسم میں علی کسی فضیلت کا قائل نہیں ہوا، مگر جس چیز نے علی کی مجھے مرعوب کر دیا، مرعوب کر دیا، وہ یہ جملہ تھا علی کا نہروان میں کہ جہاں آپ نے جنگ کے پہلے کہا کہ 9 آدمی بچیں گے اور اس کے بعد انہوں نے اٹھا کے ایک عنوان قائم کیا وہ علمہ بالغیب، اور علی کا علم آنے والے امور کے متعلق، ظاہر ہے ہم تو اس کے قائل نہیں ہیں کیونکہ ہم اس علم کو علم بالواسطہ کہتے ہیں، یعنی یا خدا دے یا رسول دے، خدا دے یا رسول دے. خدا کے وہ بار بار کہہ چکا ہوں محرم کی تقریروں میں، بھولنا نہیں چاہیے، اور ظاہر ہے پرسوں سے جب مجلسوں کا یہاں سلسلہ شروع ہوگا تو مجھے تو مختلف مسائل پہ گفتگو کرنی ہے، عسکریین کے عنوان پہ گفتگو ہے، تو اس وقت آپ کو بتلاؤں گا کہ ذات واجب کی تجلیوں کے مقابل میں قلب محمد آئینہ ہے. اب جو شعاع پڑی وہ غیب ہی غیب ہے، اور اس آئینے کے مقابل میں جتنے آئینے آئیں گے اگر اس میں زنگ نہ ہو، قدورت نہ ہو، زنگار نہ ہو، اس میں اگر جلا ہو، تو یقیناً ہر آئینے میں وہی کیفیت پیدا ہوگی کہ انت منی و انا من، تو مجھ سے ہے میں تجھ سے ہوں. میں نے تقریر ظاہر ہے کچھ حد تک آگے بڑھا دی، میں خود اپنے آپ کو اس قابل نہیں پاتا ہوں آج، مگر ظاہر ہے کہ اس تقریر کو میں بنیاد بنا رہا ہوں اپنے افکار کی، جو پرسوں سے یہاں سلسلہ شروع ہو رہا ہے وہ سلسلہ بڑا اہم ہے، بڑا اہم ہے اس واسطے کہ آپ حضرات کو بھی نہیں معلوم ہے کہ سن 200 ہجری کے بعد سے 260 ہجری تک اسلام میں کنٹریبیوشن کیا ہوا، اسلام کو کتنی چیزیں ملی، کیا کیا دیا گیا، کن علوم میں اضافہ ہوا، میں اس کو ایک تاریخی موضوع سمجھتا ہوں، اس پہ گفتگو ہوگی. تو اور جنہوں نے اضافہ کیا وہ غیر نہیں تھے، وہ غیر نہیں تھے، وہ انفسنا کے سلسلے میں تھے، انفسنا کے سلسلے میں تھے. تو جہاں نفس رسول کی حیثیت سے مباہلے میں علی آئے، تو قلب علی کو خبر ہے کہ جنگ حشر کیا ہوگا. میں واپس چلے جاتا ہوں اپنے اسی گفتگو پر کہ اللہ کا شکر یہ ہے کہ اسلام کی تاریخ یہ نہ کہہ سکی جنگ میں مارے گئے، جمل میں مارے گئے، صفین میں مارے گئے، نہروان میں مارے گئے، کچھ. اور وہ مشہور جملہ علی کا جس کو آپ ہزاروں مرتبہ
سن چکے ہوں گے کہ مالک اشتر نے شکایت کی کہ آج کل یہ لڑائیوں کا زمانہ ہے، آپ کی عمر زیادہ ہو چلی ہے. علی کا سن 63 برس کا ہو چکا تھا صفین میں، نہروان میں. تو اس عمر میں دنیا کہہ رہی ہے کہ آپ کی غذا باقی نہیں رہی. تو آپ نے کہا کہ مجھے معلوم ہے کہ یقولون، یقولون یہ لوگ کہہ رہے ہیں، لو ان ھذا قوت ابن ابی طالب فقط قعد عن القتال، اگر ابو طالب کے بیٹے کی غذا یہی رہ گئی تو اب جنگ نہیں کر سکے گا. واللہ لو تظاہرت العرب علی قتالی لما ولیت عنہا، خدا کی قسم اگر یہ پورا عرب مجھ اکیلے سے لڑنے کے لیے آئے تو میں منہ نہیں موڑوں. آپ نے دیکھا کہ یہ جملے کو آپ بار بار سن چکے ہیں، مگر آج اس کی خصوصیت بھی آپ کو بتلا دوں. یہ عرض کرنے کی کہ ختمی مرتبت سے بڑھ کے کوئی شجاع نہیں گزرا. علی سے جب پوچھا گیا کہ آپ نے اپنے سے بہتر کس کو شجاع پایا، تو آپ نے کہا میں نے اگر دنیا میں کسی کو شجاع پایا ہے تو وہ محمد ابن عبداللہ ہے. نعرہ شجاعت اور پیغمبر کی شجاعت، تلوار نہیں چلائی، کسی کو تماشا نہیں مارا زندگی بھر، مگر بڑے شجاع تھے پیغمبر، بڑے شجاع. اور ان کے خلاف سازش ہوئی، سازش بھی غیب سے پتا چلا کہ سازش ہے. دیکھیے یہ اب لفظ استعمال کر رہا ہوں، یہ لفظ تاکہ میرا سلسلہ کلام درست ہو. غیب سے پتا چلا کہ سازش بھی اللہ نے بتلا دیا، وہی آ گئی. آپ نے حذیفہ سے کہا کہ یہ اتنے آدمی ہیں جو اس وقت میرے اونٹ کو بھڑکائیں گے اور مجھے گرانا چاہتے ہیں، مارو ان کو. حذیفہ نے حملہ کر دیا، حذیفہ یمانی نے حملہ کر دیا. لوگوں نے بہت پوچھا بعد میں حذیفہ سے، نام بتلا دو. حذیفہ نے کہا کہ مجھے حکم نہیں ہے. وہ کیا راز ہے؟ وہ آج تک راز ہے، وہ آج تک راز ہے کہ وہ سازش میں کیا تھا کیا نہیں تھا، مگر یہ کہ پہلے سے اطلاع دی گئی. بالکل اسی طرح جب مامون رشید نے امام علی ابن موسیٰ رضا صلی اللہ علیہ وسلم کہ ابن رسول اللہ، جب آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ کے جد کو ہر چیز کا علم تھا، تو پھر 19 رمضان کو مسجد میں گئے کیوں؟ جان رہے تھے کہ ابن ملجم ہے. تو آپ نے شاید فرمایا کہ ہاں علم تھا کہ ابن ملجم ہے، مگر اللہ نے میرے جد کے سامنے دو باتیں رکھ دی تھی، یا لقائے پروردگار یا حیات جاویدانی. میرے جب نے لقائے پروردگار کو پسند کیا، حیات جاویدانی کو ٹھکرا دیا. زندہ رہتے تو وہی خضر بن کے رہتے، الیاس بن کے رہتے، شہید ہو گئے تو دلوں میں اتر گئے. شہید ہو گئے تو نسلوں پہ چھا گئے، دماغوں پہ محیط ہو گئے، اور ایک قوم سے دوسری قوم میں سرمایہ بن کر گئے، اور آج ان کا نام عزت بن گیا، ان کے نام میں شجاعت آ گئی، ان کے نام میں ہمت آ گئی، ان کے نام سے دلیری پیدا ہو گئی، بس انہی کے نام سے جی رہے ہیں. زیادہ گفتگو منظور نہیں، اور یہ عجیب وقت اور عجیب کیفیت ہے. بہرحال میں آپ کو بتلاؤں، تاریخ نے ایک ایسا اقدام کیا کہ اس کے متعلق بھی میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں، مگر ہماری حد تک کی ذمہ داری یہ ہے کہ سرکار رسالت کی شہادت کے متعلق یہ ہے کہ تمام
عظم علماء اہل سنت والجماعہ نے پہلی ربیع الاول سے لے کے 12 ربیع الاول تک مسلسل تاریخیں مقرر کر دیں اور یہ کہا کہ ان میں سے کوئی ایک تاریخ وفات ہو. اور چونکہ یہ مسئلہ گھر کا تھا تو گھر والے گھر کی باتوں کو بہتر جانتے ہیں, تو امام صادق نے, امام باقر نے, امام زین العابدین نے, امام حسین نے, امیر المومنین نے, سبوں نے یہ کہا کہ ختمی مرتبت کی وفات 28 صفر کو. تو اب آپ جس موقع پر جس مجلس میں تشریف فرما ہے وہ مجلس منسوب ہے اس انسان سے کہ جس نے ساری دنیا پر نعمتوں کی بوچھار کر دی, جس نے ساری دنیا کو عزتوں سے نوازا, جس نے ساری دنیا کو بلندیاں عطا کی, جس نے قرآن جیسی کتاب کو اللہ سے منسوب کر کے اپنے انکسار کا اعلان کیا کہ اس میں ایک لفظ میرا نہیں ہے. یہ بہت عجیب بات کہہ رہا ہوں آپ سے. کوئی دوسرا شخص ایک آدھ اچھی بات کہتا ہے تو کہتا ہے میں نے کہا ہے, نہیں, یہ سب اللہ نے کہا ہے. اور اللہ کو جو ذات گرامی اتنی پسند تھی, وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, اتنا عطا کریں گے کہ تو راضی ہو جائے, اتنا عطا کریں گے کہ تو راضی ہو جائے. ایسی حالت میں رات کو, آدھی رات کو حذیفہ کو یہ بتلا دینا کہ مجھے قتل کرنے کے لیے 12 آدمی سازش کر رہے ہیں, اس کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ خود اس کی موت کب آ رہی ہے. غدیر کا خطبہ دیا, اپنی موت کا اعلان کیا, آخری حج کیا, اپنی موت کا اعلان کیا, مدینے آئے, اپنی موت کا اعلان کیا. آخری راتیں گزری 26-27 سفر کی, بیمار ہو گئے, چلنا پھرنا مشکل ہو گیا, اور 28 کو سفر کی جب دنیا سے جانے لگے تو بے اختیار باہر آئے اور مسجد میں گئے اور جا کے کہا ایہا الناس انی تارک فیکم الثقلین, میں تم میں دو چیزیں چھوڑ رہا ہوں, ایک اللہ کی کتاب ہے اور ایک میری عترت ہے جو میری سنت کی محافظ ہے, ذرا اس کا خیال رکھیں, اس کا خیال رکھیں. یہ کہہ کے واپس آئے اور اس کے بعد آواز دی کہ ذرا بیٹی کو بلاؤ, بیٹی کو بلاؤ, زہرا آئیں. تو بیٹی کے گلے میں باہیں ڈالا اور کہا زہرا گھبرانا نہیں, باپ دنیا سے جا رہا ہے, مجھے معلوم ہے زہرا کیا ہونے والا ہے, مجھے معلوم ہے کیا ہونے والا ہے زہرا, میں نے ایک ایک کو دولت مند بنایا ہے, مگر زہرا ایک ایک چیز تجھے چھین لی جائے گی, مجھے معلوم ہے. بیٹی صبر کرنا, بیٹی صبر کرنا. تو بے اختیار شہزادی نے رونا شروع کیا, تو آہستہ سے نزدیک بلا کے کہا زہرا رونے کی کیا بات ہے, تو سب سے پہلے مجھ سے ملے گی, 2-3 مہینے میں میں بلا لوں گا تجھ کو. مسکرانے لگی, یہ خیال نہیں آیا کہ چھوٹے بچے ہیں, مسکرانے لگی. اور اس کے بعد ایسے میں کہا کہ میرا نواسا کہاں ہے چھوٹا, کہا کہ اللہ کے رسول وہ آپ کے پاؤں پہ گر کے رو رہا ہے. آواز دی حسین تمہاری جگہ وہ پاؤں نہیں ہے, میرا سینہ ہے, ادھر آؤ, ادھر آؤ, اپنے سینے سے لگائی اور کہا صبرن یا ابا عبد اللہ, حسین صبر کرنا, یہ تمام تاریخیں ہیں, صبرن یا ابا عبد اللہ, حسین صبر کرنا, کہ انی میں راہ سے کہا اوہ دیا الہ یزید,
جنگ تبوک سے واپسی کے موقع پر حذیفہ کو یہ کہنے والا کہ 12 آدمی مجھے قتل کرنے والے ہیں وہ یہ نہیں جانتا کہ گھرانے پہ کیا گزرنے والی ہے. کہا حذیفہ صبر کرنا، میں دیکھ رہا ہوں بیٹا کہ تیرے سر کو تو فتن یزید کے پاس لے کے جا رہے ہیں. کانی بے راستے کا ہو دیا یزید صبر یا عباد اللہ صبر. حسین کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. یہ آخری جملے، ایک مرتبہ حسین سینے سے ہٹے اور ایک چھوٹی بیٹی پیغمبر کی نواسی دوڑ کے لپٹ گئی اور لپٹ کے کہا نانا نانا میں نے ایک عجیب خواب دیکھا ہے. نانا نانا میں نے خواب دیکھا کہ میں درخت کے نیچے کھڑی ہوئی تھی کہ ایک مرتبہ غضب کی آندھی آئی اور وہ درخت زمین سے اکھڑ گیا. نانا میں نے ایک شاخ کو سنبھالا، وہ شاخ ٹوٹی. نانا میں نے دوسری ڈالی کا سہارا لیا، نانا وہ دور ڈالی بھی ٹوٹ گئی. نانا میں ایک اور ڈالی کو پکڑ کے خاموش کھڑی ہوئی تھی کہ وہ ڈالی بھی ٹوٹ گئی. اس کے بعد نانا میں دیکھ رہی تھی ایک مرتبہ اب میرے لیے کوئی سہارا نہیں رہا اور درخت کی جڑیں زمین سے بالکل اکھڑ گئی ہیں. نانا میں اکیلی ہو گئی، مجھے اس کی تعبیر ارشاد فرمائی. تو کہنے لگے زینب زینب وہ جو درخت کی جڑیں اکھڑ رہی ہیں وہ تو تیرا نانا اب مر رہا، اب جس جالی کو تھامے گی ماں کا سایہ سر سے اٹھ جائے گا، باپ کا سایہ سر سے اٹھ جائے گا، بھائی کا سایہ اٹھ جائے گا، اکیلا حسین رہ جائے گا. تو زینب اس دن صبر کرنا جب حسین رخصت آخر کے لیے آئے. خدا بندہ ہم کو کامل الایمان، ہمارے ہوائے دنیا بھی بدلاؤ، ملت کو متحد کر، مملکت کو مستحکم فرما، تعجیل فرما.